ہیلو دوستوں، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، اس وقت ہم موجود ہیں فیری میڈوز دیامر گلگت بلتستان میں۔ صبح ہم رائیکوٹ برج سے نکلے تھے، تقریباً 2 گھنٹے ہمیں لگے جیپ پہ فیری میڈوز ٹریکنگ پوائنٹ آنے میں۔ وہاں سے پھر ہم نے 3 گھنٹے کی ٹریکنگ مکمل کی اور یہاں پہنچے ہیں۔ ویڈیو خاصی طویل بنی تھی، اس لیے رائیکوٹ برج سے پیری میڈوز ٹریکنگ پوائنٹ تک ہم نے ایک ویڈیو بنائی ہے، اس کو پارٹ 1 کا نام دیا ہے۔ وہاں سے لے کے پیری میڈوز تک 3 گھنٹے کا جو ٹریک تھا، اس کو ہم نے پارٹ 2 میں مینشن کیا ہے۔ جن دوستوں نے پارٹ 1 اور پارٹ 2 نہیں دیکھی، ان سے گزارش ہے، ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہم یہاں آئے، 1 آدھ گھنٹہ ریسٹ کیا، نہائے، فریش ہوئے، دن کا کھانا ہم کھائیں گے انشاءاللہ، کھانا ہمارا ریڈی ہے۔ میں نے سوچا کہ یہاں کے ویوز اور تیسری ویڈیو میں الگ سے میں مینشن کر دیا۔ مشمون باب ہے، یو یو والا جن والا سول جو ماں والا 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 انجوائے دا چیر والا۔
آپ لوگوں نے دیکھے فیری میڈوز کے مناظر. دو دن ہمارا اسٹے تھا لیکن ٹریفک ایشوز کی وجہ سے ہمارے کلائنٹس لیٹ پہنچے رائیکوٹ برج اسلام آباد سے, اس لیے ہم ایک ہی رات یہاں قیام کر سکے. بہت ہی دل فریب جگہ ہے, لہٰذا ہمیں نکلنا ہوگا. ناشتہ کر کے ہم رائیکوٹ برج کی جانب نکلے ہیں, تو اس ویڈیو کو یہیں وائنڈ اپ کریں گے. آپ سب کی محبتوں کا شکریہ. اللہ حافظ.